अच्छा हुआ जान छूट गई उस मेंटल से। वो गाड़ी चलाता हुआ बड़बड़ाया, चलती फिरती फिल्म है पूरी। पता नहीं उसके घर वाले कैसे बर्दाश्त करते हैं उसे। वो बड़बड़ाया और सिग्नल पर गाड़ी रोकी। एकदम जोरदार आवाज़ आई, इसकी गाड़ी में कुछ लगा था। ये कौन साला है, इसकी तो दरिया फिटे मुंह। तेरे किसी ने बोला था सफ़र पर जाने से पहले उस जापानी मकड़ी का गेट देख लिया। इसने बैक मिरर में देखा तो कोई बाइक सवार था, तो वो गुस्से से बोला और बाइक से और गाड़ी से उतर कर उसकी तरफ बढ़ा। ओ भाई ध्यान कहाँ है, देखकर नहीं चला सकते, इतना नुकसान कर दिया मेरा। ओ हेलो, ज़बान नहीं है क्या तेरे मुंह में, वो बोला। और जब वो बंदा कुछ ना बोला तो इसने हेलमेट के सामने हाथ हिला कर कहा। तो बाइक वाले ने ना हेलमेट उतारा और ना ही मुंह से लफ्ज़, बस गर्दन हिलाकर नहीं का इशारा कर दिया। चलो जी, मुंह में ज़बान नहीं है। इस शहर में सारे लोग, सारे दिमाग से पैदल लोग मेरे लिए ही रह गए हैं। ऊपर से सफ़र पर निकलते वक्त उस जापानी मकड़ी का गेट देख लिया। अब कहाँ कोई काम सही होगा। हाँ, जापानी मकड़ी। इस बाइक वाले ने एकदम हेलमेट उतारा तो वो बाइक वाला नहीं, बाइक वाली निकली। शायद चुप रह जाती, मगर अपने लिए जापानी मकड़ी का लफ्ज़ सुनकर हैरत से हेलमेट उतार कर बोली। और अब हैरत होने की बारी दरियाब राजपूत की थी। तुम? वह हैरान और नासमझी से बोला। काली बिल्ली रास्ता काट गई, अब तो वापस जाना कैंसिल करना पड़ेगा, वरना पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। एक गेट देखने से ये हुआ है और शक्ल देखने से क्या होगा, अल्लाह ही मालिक है अब मेरा, दरियाब बोला। और वो तक गई। भाड़ में गई आप, भाड़ में गई आपकी ये गाड़ी। पहले ये बताएं मुझे, जापानी मकड़ी किस मुंह से बोला, वो गुस्से से बोली। इस मुंह से, वो अपने मुंह पर हाथ फेर कर बोला। लेकिन एक मिनट, शायद तुमने सही सुना नहीं, मैंने पहले दिमाग से पैदल भी बोला था। उसे तपाने के लिए बोला, अपनी मूंछ को ताव दिया। उफ, आप खुद होंगे दिमाग से पैदल, वो गुस्से से बोली। मतलब जापानी मकड़ी तुम हो, दरियाब बोला। अपनी जान प्यारी है तो चले जाएं आप यहाँ से, वरना वार्निंग देती हुई बोली। वरना? दरियाब ने उंगली से सनग्लासेस आंखों से नाक पर की और बोला। उसकी आंखें अजीब थी, इसकी तरह कोई अजीब सी कशिश थी इसमें। वरना आपकी गाड़ी की ये दूसरी लाइट भी तोड़ दूंगी। मेरा इतना नुकसान कर दिया, हाय मेरी बाइक, वो मासूमियत से बोली। और आखिर में रो देने वाली हो गई। दरियाब ने जेब से पर्स निकाला और इसकी तरफ बढ़ाया। जितने का नुकसान हुआ है उतने पैसे ले लो, वो बोला। नूर ने हैरत से और गुस्से से उसे देखा, एकदम पर्स उसके हाथ से खींचा। बेटा सुनो, इसने इधर उधर नज़रें दौड़ाई तो एक फूल बेचने वाले बच्चे को आवाज़ लगाई। वो बच्चा उसकी तरफ भाग कर आया। दरियाब नासमझी से नूर को देख रहा था। बेटा आपके बाकी साथी कहाँ हैं, जाओ शाबाश, उन सबको भी बुला कर लाओ, नूर प्यार से बोली। ये तुम क्या कर रही हो, दरियाब नासमझी से बोला। लेकिन नूर ने कोई जवाब न दिया। थोड़ी देर बाद तकरीबन 10 बच्चों को वो बच्चा साथ ले आया। कुछ के हाथों में फूल थे, कुछ के हाथों में गाड़ी साफ करने का सामान, और कुछ ने हाथों में पापड़ों के बड़े बड़े पैकेट। तकरीबन वो सबसे ज़्यादा 12 से 13-14 साल के होंगे। नूर ने खुशी से और प्यार से बच्चों को देखा और दरियाब के पर्स से सारे पैसे निकाल कर उन बच्चों में बांट दिए। जाओ बच्चों, ऐश करो, नूर खुशी से बोली। बाजी शुक्रिया आपका, वो बच्चे बोले। अरे बच्चों, ये पैसे इन अंकल की तरफ से हैं, आप सबके लिए इनका शुक्रिया अदा करो। मैं मासूम तो खुद गरीब से हूँ, नूर बोली और मासूम तरीन बनकर दरियाब को देखा, जो उसको ही हैरत से देख रहा था। शुक्रिया अंकल, आप, अल्लाह आप दोनों की जोड़ी सलामत रखे, एक बच्चा बोला और सब बच्चों ने मिलकर आमीन बोला। ओए चलो भागो यहाँ से, दरियाब एकदम गुस्से से बोला। सब बच्चे भाग गए। नूर ने कहका लगाया, जोड़ी खर दिमाग, दिमाग से पैदल। नूर जोर जोर से हंसती हुई बोली, पागल वागल तो नहीं हो गई। दरियाब ने इसे देखा और पूछा। अरे नहीं, वो बोली और अपनी पॉकेट से 1000 का नोट निकाला, जो इसने बड़ी मुश्किल से जमा किया था ट्रस्ट वाले बच्चों के लिए, पर अफसोस सब वो देने पड़ रहे थे। उसने दरियाब के पर्स में डाला और एक नज़र दरियाब को देखा और इसका पर्स गाड़ी पर रख दिया और हेलमेट पहनकर वहाँ से बाइक ले गई। दरियाब कितनी देर वहाँ खड़ा रहा, कभी अपने पर्स को देखता और कभी उसकी तरफ जहाँ वो गई थी। दरियाब को हैरत थी। इतने दिन लगा दिए शहर में। शफीक साहब खाने की मेज़ पर बैठे बोले, जी अब्बा बस 2-3 काम थे, आप बताएं यहाँ सब सही चल रहा है। दरियाब ने पूछा। हाँ सब ठीक है, आज ज़रा तुम ज़मीनों से हो आना और वापसी पे डेरे पे आ जाना, शफीक साहब बोले।
अरे खाना तो सुकून से खा लो आप लोग, हर वक्त ये सब बातें। मुबीन बेगम तंग आकर बोली। जी बताएं फिर कौन सी बातें सुनेंगी आप अम्मा? दरिया बोला। हूँ, मेरी बातें तो जैसे तुम्हारी, तुम मानते हो ना? मुबीन बेगम बोली। अरे कौन सी बात नहीं मानी मैंने आपकी? दरिया बोला। कितनी दफ़ा बोला है शादी कर लो, तुम लोग सारा सारा दिन घर से बाहर होते हो, मुझे अकेली को ये घर काटने को तोड़ते। तुम्हारी शादी हो जाएगी तो तुम कम से कम बहू तो मेरे पास होगी घर में, और इस बहाने से तुम भी घर नजर आ जाया करोगे। मुबीन बेगम नाराजगी से बोली। अल्लाह आप दोनों की जोड़ी सलामत रखे। उसे अपने इर्द गिर्द बच्चों की आवाज़ें गूंजती महसूस हुई थी। दरियाब तुम मेरी बात सुन रहे हो? दरियाब को किसी सोच में खोया देखकर मुबीन बेगम बोली। अम्मा मैंने कितनी बार कहा है ये शादी का जिक्र मेरे सामने मत किया करो। दरियाब एकदम अपनी होश में वापस आकर बोला। दरियाब छोड़ दो अपनी जिद, बस कर लो अब शादी। मुझसे पूछते हैं सब लोग मैं तुम्हारी शादी क्यों नहीं करती, इनको लगता है तुम में कोई कमी है जो तुम्हारी शादी नहीं हो रही। मुबीन बेगम बोली। लोग जाए भाड़ में, मुझे किसी की परवाह नहीं है। दरियाब ये कैसी बात ज़बान बोल रहे हो? शफीक साहब हैरत से बोला। अरे मेरा मतलब उफ, इस लड़की ने मेरी अच्छी खासी ज़बान का बेड़ा गर्क कर दिया। वो तब कर बड़बड़ाया। कौन सी लड़की? मुबीन बेगम खुशी से बोली। पहली दफ़ा तो दरियाब ने किसी लड़की का जिक्र किया था। कोई नहीं अम्मा, चले मैं चलता हूँ अब, दरियाब बोला और खड़ा हो गया। रात को जल्दी आना, मुबीन बेगम बोली, और दरियाब सर सर हिलाकर वहाँ से चला गया। यार पागल है ये बंदा, फजूल में ही इससे डर रही थी, ये इतना डरावना भी नहीं है। नूर अकेले कमरे में बैठी सोचती हुई बड़बड़ाई। सारी जिंदगी याद रखेगा कि किस बंदी से पाला पड़ा था। याद तो वाकई सारी ज़िंदगी रखेगा। वैसे सोचने वाली बात है, इतना हैंडसम है, किसी को भी पागल कर सकता है। हो नहीं सकता इसकी कोई गर्लफ्रेंड ना हो, इसने शादी क्यों नहीं की होगी अभी तक? कोई माँ बाप अपनी बेटी ही नहीं देते होंगे। अब हैंडसम इतना जितना मर्जी हो, आखिर माँ बाप अपनी बेटी एक गुंडे और आवारा को तो नहीं देंगे ना। लेकिन खैर, आजकल पैसे को सलाम है, पैसा देख कर तो कोई भी दे सकता है। खैर जो भी है, नूरी बेटा तेरा नाम तो नहीं भूलता। वो बेचारे के सारे पैसे बच्चों में बांट दिए। लेकिन एक बात सोचने वाली है, वो चुप क्यों था? हैरत की बात है, दरियाब राजपूत ने मुझे नूर उर्फ नूरी को कुछ कहा नहीं। उसकी आंखें एक लंबी खामोशी उसकी आंखों में एक लंबी खामोशी थी। मुझे नहीं पसंद, बहुत अजीब है। अच्छा है ग्लासेस लगाए रखता है, बेशक ग्लासेस लगाकर अंधा लगता है। कम वक्त, घंटे से चावल चुनने के लिए दिए हुए हैं तुझे, तू अपनी ही सोचों में गुम है। एक उड़ती हुई जूती इसकी तरफ आई और ये अपनी दुनिया में वापस आई। अम्मा यार दे रही हूँ चुन के, भला इस बात पर भी कोई मारता है? नूर फौरन बाजू मसलती हुई बोली। जल्दी कर और आकर बर्तन धो, कोई काम नहीं करती। राबी को ही देख ले, पूरा घर संभाला हुआ है उसने। राश्ता बेगम बोली। चलो जी, वो बोली और जल्दी जल्दी काम करने लग गई। तुम मेरे कमरे में क्या कर रही हो? नहा कर निकला तो सामने ड्रेसिंग के पास खड़ी हीरा को देख कर बोला। मुबीन बेगम की बहुत पुरानी दोस्त की बेटी है हीरा, जो आज अपनी माँ के साथ आई थी। तंग जीन्स और ऊंची शर्ट पहने, बाल खोल रखे थे, और दुपट्टे का तो नामो निशान भी नहीं था। शक्ल सूरत की बहुत खूबसूरत थी, और इसी बात का गरूर था इसे। दरियाव को एक आंख न भाती थी। वो इतना जलील करता था उसे, मगर उसकी जिद थी कि दरियाव को पाले, और वो कुछ भी नहीं कर सकती थी। ओ हेलो दरी, कैसी हो? हीरा इसे देख कर मुस्कुरा कर बोली। दरियाब नाम है मेरा। क्या कर रही है मेरे कमरे में? दरियाब सख्त लहजे में बोला। तुमसे मिलने आई हूँ। तुम्हारे पास तो टाइम नहीं है मेरे लिए, तो सोचा मैं खुद ही आ जाऊँ। कैसा लगा मेरा सरप्राइज? हीरा बोली और इसके करीब हुई। मैं बहुत ही घटिया। निकलो यहाँ से, दरियाब सख्ती से बोला और इससे दूर हुआ और गर्दन के पीछे से टॉवल निकाल कर बेड पर फेंका। कम ऑन दरियाब, कभी तो प्यार से बात कर लिया करो, मैं तरसती हूँ तुम्हारी एक प्यार की नज़र को। हीरा बोली और इसकी तरफ बढ़ी। खबरदार, अब मेरे करीब आई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, और शराफत से निकलो यहाँ से, इससे पहले कि मैं तुम्हें धक्के देकर निकालूं। दरियाब गुस्से से बोला और इससे दूर हुआ। चलो निकालो धक्के देकर बाहर, इसी बहाने हाथ तो लगाओगे ना? वो मुस्कुराती हुई बोली, और हाथ बांधी खड़ी हो गई। तुम जैसी घटिया को हाथ लगाकर अपना हाथ नापाक नहीं करूँगा। तुम जाओ भाड़ में, और तुम्हारी ये घटिया खूबसूरती मेरे पाँव के नीचे जूती के बराबर है। जो पैसा तुम्हारे लाड उठाने पर लगाया तुम्हारे माँ बाप ने, इससे आधा भी तुम्हारी तरबियत पर लगा दिया होता तो मज़ा आ जाता। तुमसे अच्छी तो वो है जिसके पास पैसे नहीं है लेकिन इज्जत के लफ्ज़ से वाकिफ़ है। वो तो तुम इसकी जूती की बराबर भी नहीं हो।
میں بھی اس پاک اور عزت دار لڑکی کو کسی سے ملا رہا ہوں، تم جیسی گھٹیا سے؟ وہ آسمان کا چاند ہے تو تم زمین کی راکھ، وہ غصے سے بولا اور کمرے سے نکل گیا۔ ہم تم جو مرضی کہو، تمہارے منہ سے سب اچھا لگتا ہے، پہلے تم سے دوستی کرنی تھی، اب تم ہیرا کی ضد ہو، تمہیں تو میں ہر حال میں حاصل کر کے رہوں گی، اس شریف ذاتی کو بھی دیکھ لوں گی جس کی تعریف کرتے تمہارا منہ نہیں تھکتا۔ وہ بڑبڑائی اور کمرے سے نکل گئی۔ نوری، میری دوست کی شادی ہے گاؤں میں پرسوں جا رہی ہوں گاؤں، رابیل یونیورسٹی میں بیٹھتے ہوئے بولی۔ یار پلیز جلدی واپس آ جانا، پیپرز ختم ہوئے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم وہاں جا کر بیٹھ ہی جاؤ۔ نور بولی، یار تم بھی چلو نا ساتھ، میں تمہیں اپنا گاؤں دکھاؤں گی۔ رابیل بولی، او بہن پاگل واگل تو نہیں ہو گئی، میں کیسے جا سکتی ہوں بھلا؟ نور بولی، لو اس میں پاگل والی کیا بات ہے، سچی مزہ آ جائے گا۔ رابیل بولی، نہیں یار میں نہیں جا سکتی، سمجھا کر۔ نور بولی، یار تیرے بچے ہوتے ہیں نا پیچھے۔ رابیل ناراضگی سے بولی، ظاہر ہے اگر میں چلی گئی تو ان کو چپ کون کروائے گا؟ نور ہنستے ہوئے بولی، یار میں سیریس ہوں، پلیز چل نا۔ رابیل بولی، او یار دماغ نہ کھا، میں نے نہیں جانا۔ نور بولی، بس صحیح ہے، اب مجھ سے بات نہ کرنا تم۔ رابیل بولی، چلو جی، چل بالفرض میں چلی جاؤں تو تمہارے اس خر دماغ بھائی نے مجھے ہاتھ پکڑ کے گھر سے نکال دینا ہے، اس لیے میں جہاں ہوں اچھی ہوں۔ نور بولی، یار پاگل تو نہیں ہو بھائی، اب اتنے برے بھی نہیں ہیں۔ رابیل بولی، جتنے اچھے ہیں نا وہ تمہیں بھی پتہ ہے۔ نور بولی، یار مان لے بات، چلنا ساتھ۔ رابیل بولی، سوری میری آواز تھوڑی سی، میرا گلا خراب ہے تو اس کو اگنور کیجیے گا۔ یار میں کیسے اماں کو اکیلی چھوڑ دوں؟ نور بولی، تو تمہیں کس نے کہا ہے کہ وہ اکیلی ہیں؟ ماما بابا ہیں نا ساتھ۔ رابیل بولی، مجھے پتہ ہے وہ ساتھ ہیں، جب سے بابا چھوڑ کے گئے ہیں تم لوگ ہی تو ہمارے پاس ہو ساتھ۔ نور بولی، تو بس پھر ماما سے کہو گی کہ آنٹی سے بات کر لے۔ رابیل بولی، نہیں یار، خیر چلو گھر چلتے ہیں، اور کتنی دیر بیٹھنا ہے؟ نور یہاں بولی، اور کمبخت اٹھ کے دروازہ کھول دے، کب سے بج رہا ہے؟ راشدہ بیگم نے کچن سے آواز لگائی۔ ارے جا رہی ہوں اماں، پتہ نہیں کون ہے جس سے صبر ہی نہیں ہو رہا۔ آ رہی ہوں، وہ بولی اور دروازے کی طرف بڑھی اور دروازہ کھول کے حیران رہ گئی۔ خالہ آپ؟ سامنے اپنی خالہ کو دیکھ کر بولی۔ شادی کے بعد وہ دبئی چلی گئی تھی، یہ تھی خاندان میں جو کبھی کبھار فون کر لیتی تھی، لیکن اچانک ان کو دیکھ کر یہ حیران رہ گئی۔ کون ہے رابی؟ رانی، میری بہن، راشدہ بیگم بولی، اور وہاں اپنی بہن کو دیکھ کر ان کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے اور ان کے گلے جا لگی۔ راشدہ میں تم سے بہت سخت ناراض ہوں، اتنا کچھ ہو گیا اور تم نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا۔ وہ بولی، بس کیا بتاتی، ضرورت پڑنے پر اس کے بھائی نے ہی ساتھ چھوڑ دیا جو مجھے بڑا عزیز تھا۔ وہ اپنی آنکھیں صاف کر کے بولی، بس کرو، کس کے لیے رو رہی ہو؟ اس کمزور بھائی کے لیے۔ مجھے ذرا سا بھی اندازہ ہوتا میں فوراً تم لوگوں کے پاس چلی آتی۔ ادھر آؤ میری بچی، وہ بولی اور نور کو گلے لگا لیا۔ ماشاءاللہ میری گڑیا کتنی بڑی ہو گئی ہے میری جان۔ رانی بیگم اس سے پیار کرتے ہوئے بولی۔ رانی، عرفان کیسا ہے؟ ماشاءاللہ وہ بھی کافی بڑا ہو گیا ہوگا۔ راشدہ بیگم بولی، اللہ کا شکر ہے بالکل ٹھیک ہے، آئے گا پاکستان۔ مجھے جیسے ہی آپ لوگوں کا پتہ لگا مجھ سے رہا نہیں گیا، فوراً پاکستان کی ٹکٹ کٹوائی۔ آپ لوگ باتیں کریں، میں چائے بنا کر لاتی ہوں۔ نور بولی اور کچن کی طرف بڑھی۔ ہیلو نوری، رابیل نے نور کو کال ملائی اور بولی، جی میرے بھالو۔ نور کی کال اٹھا کر بولی، دفعہ اچھا یار سن نا، جلدی گھر آ جا، مما نے بریانی بنائی ہے، تیرے بغیر مجھ سے کھائی نہیں جانی، بس جلدی آ جا۔ رابیل بولی، ہائی بریانی، تو فون رکھ، میں پہنچی بس۔ نوری بولی، آ جا جلدی سے، اور سن اوپر میرے روم میں آ جانا۔ رابیل بولی، اوکے جانو۔ نور بولی اور کال بند کی اور کمرے سے نکلی۔ نوری، کہاں کی تیاری ہے؟ راشدہ بیگم اس کو باہر کی طرف جاتے دیکھ کر بولی۔ اماں وہ بس میں ابھی آئی۔ نور بولی، کہیں نہیں جانا، چپ کر کے واپس مڑ جا، اپنی خالہ کے سامنے عزت نہ کروا لینا مجھ سے۔ راشدہ بیگم بولی۔ اماں یار اف، وہ تب کر بولی، سیڑھیوں کی طرف بڑھی منہ بنا کر۔ اب کہاں؟ راشدہ بیگم بولی، سسرال، وہ بولی، اور اس بات پر اتنی ظرف آتی جوتی سے بڑی مشکل بچ گئی، وہ بولی اور ہنستے ہوئے اوپر کی طرف بڑھی۔ راشدہ ایک چیز مانگوں، تم سے دو گی؟ رانی بیگم نے پوچھا۔ یہ بھی پوچھنے کی بات ہے، حکم کرو میری بہن۔ راشدہ بیگم بولی، اپنی نوری مجھے دے دو۔ رانی بیگم بولی، جی؟ راشدہ بیگم ناسمجھی سے بولی۔
مجھے دے دو۔ رانی بیگم بولی جی میں اپنے عرفان کے لیے تمہاری نوری مانگنے آئی ہوں، مجھ سے انکار مت کرنا۔ رانی بیگم بولی کیا رانی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بچہ دبئی میں پڑھا لکھا ہے، وہ کیسے نوری سے شادی کرے گا؟ راجدہ بیگم بولی ارے یہ کیسی بات کر دی تم نے، وہ میرا بیٹا ہے، میں جانتی ہوں اسے نوری جیسی ہی لڑکی پسند آئے گی۔ سادہ سی رانی بیگم بولی لیکن رانی ارے بھائی نہیں دینا رشتہ تو صاف صاف کہہ دو، ایسے جو انکار کر رہی ہو۔ رانی بیگم بولی ارے رانی میرا مطلب یہ نہیں تھا، میں خود نوری کی وجہ سے بڑی پریشان تھی، تم نے یہ بات کر کے میری پریشانی ختم کر دی۔ نوری کے لیے عرفان سے بہتر بھلا کون ہوگا؟ راشدہ بیگم بولی بس پھر ایک بار عرفان آ جائے تو میں اس کی شادی کر کے اپنی بہو کو اپنے ساتھ لے جاؤں گی اور اپنی بہن کو بھی۔ رانی بیگم خوشی سے بولی یہ کرسی کہاں گئی؟ یہاں سے چھت پر آئی تو کرسی ڈھونڈنے لگی جس پر وہ چڑھ کر دیوار سے اس پار جاتی تھی، لیکن وہ پوری چھت پر نہیں تھی۔ یار یہ کیا مسئلہ ہے، اب میں دوسری طرف کیسے جاؤں گی؟ نوری سوچ کو سوچتی ہوئی بولی کوشش کرتی ہوں ایسے چڑھنے کی، وہ بولی اور کوشش کرنے لگی۔ بڑی مشکل سے چڑھ گئی دیوار پر، اور افسوس دیوار کی دوسری طرف بھی کوئی ایسی چیز نہیں پڑی تھی جس کی مدد سے وہ نیچے اتر سکتی۔ دیوار کے اوپر ایک ٹانگ ایک طرف دوسری طرف کیے بیٹھی رہی، قسمت ہی خراب تھی۔ سالی اپنے سر پر ہاتھ مار کر بولی اور آہستہ رابیل کو آوازیں دینے لگی تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ یا رابیل اس کی آوازیں سن کر باہر آئی اور اسے دیکھ کر بولی برج خلیفہ دیکھنے آئی ہوں مصیبت۔ معصومیت سے تنزیہ بولی مینٹل کیس، اتر اب نیچے، کبھی تو انسانوں کی طرح آ جایا کر۔ رابیل ہنستے ہوئے بولی مجھے کوئی شوق نہیں اپنی ٹانگ توڑوانے کا، مینٹل کچھ رکھ یہاں پر پھر ہی اتروں گی نا۔ نور بولی او سوری رابیل بولی اور سائڈ سے سٹول اٹھا کر وہاں پر رکھا جس کی مدد سے نوری اس طرف چلی گئی۔ ویسے یہاں سے تشریف لانے کی وجہ؟ کمرے میں جاتے ہوئے رابیل نے پوچھا۔ وہ جو میرے گھر کی ڈاکو حسینہ ہے نا، وہ آنے نہیں دے رہی تھی۔ نور بولی ابھی تجھے پتہ ہے آج ہمارے گھر کون آئے؟ نور بولی عاطف اسلم تو نہیں آ گیا؟ رابیل بولی فٹے منہ یار، میری دبئی والی خالہ آئی ہوئی ہیں۔ نور نے بتایا کیا واقعی؟ رابیل حیرت سے بولی ہاں نا، میں اور اماں تو خود حیران ہیں۔ نور بولی ان کا کوئی بیٹا ہے؟ رابیل نے پوچھا۔ ہاں ایک تو ہے، تو نے کیا کرنا ہے اس کا؟ نور بولی مان لے میری بات، اس کے بیٹے کی پڑھائی مکمل ہو گئی ہے اور وہ اب رشتہ لینے آئی ہے تیرا۔ رابیل بولی اوئے توبہ کر اللہ نہ کرے۔ نوری بولی ہاں ہاں لکھ لے میری بات۔ رابیل بولی دفعہ ہو میں جا رہی ہوں یہاں سے۔ نور بولی اور کھڑی ہو گئی۔ اچھا نہ بیٹھ جا۔ ہاں سچ تو نے آنٹی سے بات کی گاؤں جانے کی؟ رابیل بولی اسے واپس بٹھایا۔ نہیں تمہیں بتایا تو ہے میں اماں کو اکیلے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ نور بولی ارے یار وہ اکیلی کب ہیں، ہم سب ہیں نا ان کے ساتھ، اور اب تو تیری خالہ بھی آ گئی ہیں۔ رابیل بولی نہیں یار بہت مشکل ہے۔ نور بولی لو جی کیوں مشکل ہے، میرے ساتھ ہی جانا ہے تم نے، اور آنٹی سے میں بات کر لوں گی، اب تو اپنا منہ بند رکھنا، میں بریانی لے کر آتی ہوں۔ رابیل بولی اور کھڑی ہو گئی لیکن بس چپ، میں ابھی آئی ہوں۔ ابھی بولنے ہی لگی تھی کہ رابیل نے روک دیا اور کمرے سے نکل گئی۔ ماما آپ کو پتہ ہے نور کی خالہ آئی ہوئی ہیں؟ رابیل چائے بنا کر لائی اور بولے خالہ وہ دبئی والی؟ فاریہ بیگم حیرت سے بولی ہاں جی وہی۔ واہ ان کو آج خیال کیسے آ گیا، جب ضرورت تھی تب تو سارے ایسے پیچھے ہوئے تھے جیسے کچھ لگتے ہی نہ ہو ان کے۔ فاریہ بیگم بولی ویسے ہی تو آنٹی اور نوری خود حیران ہے۔ رابیل بولی کچھ تو بات ضرور ہوگی، ایسے تو نہیں آ سکتی وہ۔ فاریہ بیگم بولی اللہ جانے ماما، سوچ رہی ہوں گاؤں جاتے ہوئے نوری کو ساتھ لے جاؤں۔ رابیل بولی نہیں رابی، تمہیں پتہ ہے نا دریاب کا کتنی ناپسند ہے نوری اسے۔ فاریہ بیگم بولی دریاب بھائی سے میں نے پوچھ لیا، انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ بس راشدہ آنٹی سے اجازت لے لیں۔ رابیل بولی جبکہ اس نے دریاب سے کوئی بات نہیں کی تھی، اسے خود بھی نہیں پتا تھا کہ نور کو دیکھ کر دریاب کا کیا ری ایکشن ہوگا، لیکن اتنا یقین تھا کہ وہ گھر آئے مہمان کی عزت بہت کرتا تھا، پھر بے شک وہ کوئی دشمن ہی کیوں نہ ہو۔ کیا واقعی دریاب مان گئے؟ فاریہ بیگم کو ذرا حیرانی ہوئی تھی۔ ہاں جی ماما بس راشدہ آنٹی سے بات کر لینا۔ رابیل بولی اچھا کرتی ہوں بات، تم نے اپنی پیکنگ کر لی؟ فاریہ بیگم بولی جی بس جوتے رکھنے والے رہ گئے ہیں۔ رابیل بولی کل صبح تمہارے پاپا دفتر جاتے ہوئے بس میں بٹھا جائیں گے تم لوگوں کو۔ فاریہ بیگم بولی اوکے ماما۔ رابیل بولی اور چائے پینے لگی۔ صاحب پتہ لگا ہے کہ دو لڑکیاں اسلام آباد سے آ رہی ہیں، نعمان راجہ کاکا خاص آدمی ہے، کاکا بلکہ راجہ کا خاص آدمی ہے، وہی گنڈا تھا جس کی عائشہ پر بری نظر تھی۔
دریاب نے جب سے زمین اس سے لے کر واپس وسیم کو دی تھی، تب سے ہی اس نے دریاب سے دشمنی پال لی تھی۔ وہ اپنے خاص آدمی کو اس پر اور اس کے گھر والوں پر نظر رکھنے کا بولا تھا۔ کون دو لڑکیاں؟ راجہ بولا۔ صاحب شاید رانے کے چاچے کی بیٹیاں ہیں، نعمان بولا۔ نظر رکھو ان پر، اب آئے گا اونٹ پہاڑ کے نیچے۔ راجہ کچھ سوچتے ہوئے مسکرا کر بولا، جی صاحب جیسا آپ کہیں، نعمان بولا اور وہاں سے چلا گیا۔ اب آئے گا مزہ، وسیم کی بیٹی تو بچا لی تو نے، اب دیکھتا ہوں تو اپنے چاچی کی بیٹیاں کیسے بچاتے ہو مجھ سے۔ وہ پاگلوں کی طرح ہنستے ہوئے بولا۔ نسرین جلدی ہاتھ چلاؤ، کوئی کمی نہیں رہنے دینی چاہیے، میری گڑیا آ رہی ہے۔ مبین بیگم صبح 6 بجے سے تیاریوں میں لگی تھی۔ سب کو پاگل کیا ہوا تھا۔ بس بی بی جی سارے کام ہو گئے ہیں، چاولوں کا مسالہ بھی تیار ہے، وہ ان کے آنے پر تازہ بنا دوں گی فٹافٹ۔ اب میں آپ کے لیے ناشتہ بنا دوں؟ نسرین بولی، نہیں تم ایک کام کرو، اوپر دریاب کے سامنے والا کمرہ صاف کرو اور ان کے رہنے کے لیے۔ مبین بیگم بولی، جی بیبی جی، ناشتہ میں بنا لوں گی، تم جاؤ کمرہ صاف کرو۔ مبین بیگم بولی، ٹھیک ہے بی بی جی، وہ بولی اور اوپر کی طرف بڑھی۔